बिल्कुल अदब से बैठे, होश में बैठे। तकरीर के दौरान कोई उठक बैठक न करे। जिनको जहां जगह मिल गई है वहीं बैठे। हमारी माँ बहनें भी मेरी तकरीर सुने, हमारे बच्चे भी सुने, हमारे बुजुर्ग भी सुने। आखिरी में फैसला करें कि मौलाना गुलाम रब्बानी ने आपको कौन सा पैगाम पेश किया। ये इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस और अकीका शरीफ की महफिल है। तो जैसी महफिल वैसी तकरीर। मौजू तो बहुत है, आप जिस मौजू पर कहें उसी मौजू पर तकरीर हो, लेकिन आज मैं अपनी तकरीर में चंद बातें बताना चाहूंगा। अकीका किसको कहते हैं और अकीका में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी बातें मैं बयान करने की कोशिश करूंगा। बिल्कुल अदब से बैठे, होश में बैठे। फिर कभी आऊंगा, आप जिस मौजू पर कहेंगे उसी मौजू पर तकरीर होगी, लेकिन आज जैसी कॉन्फ्रेंस वैसी तकरीर। आइए सबसे पहले खुलूस मोहब्बत के साथ हम और आप मिलकर दोनों जहां के दाता को आका मदनी ताजदार, दोनों आलम के मालिक मुख्तार सैयद अबरार व अखयार मुस्तफा जानी रहमत शबी बज़्म हिदायत नौ शह बज़्म जन्नत गुल बाग़ रिसालत अर्श की ज़ेब ज़ीनत फर्श की ज़ेब रोज़ा, जिनकी शान इन्ना आतीना कल कौसर शाफ़े बशर साक़ी कौसर हुज़ूर ताजदार मदीना राहत क़ल्ब व सीना, कायनात की शान मोमिनों की जान यानी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद शरीफ का नजराना सारा मजमा अक़ीदत व मोहब्बत के साथ पेश करें। पढ़े, जोर से पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। बाबा से बुलंद दुरूद शरीफ पढ़े, पढ़े जोर से पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद बिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। शेर मुलाहिजा फरमाए, शेर सुनिए। शायर लिखता है, मिटा दूं अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहो, मिटा दूं अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहो, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। और ये भी शेर सुनिए, हजारों साल नरगिस अपने बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगिस अपने बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। और ये भी शेर सुनिए, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है, खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। मेरे दोस्त, मेरे अजीज, मेरे बच्चे, मेरी प्यारी माँ बहन, अगर वाकई आपने मेरी तकरीर को दिल से सुन लिया तो आपकी जिंदगी में इनकलाब पैदा हो सकता है, आपके सीने में अल्लाह का खौफ पैदा हो सकता है, आपके सीने में अल्लाह का डर पैदा हो सकता है, आपके सीने में कब्र की मंजिल पैदा हो सकती है, आपके सीने में कयामत का खौफ पैदा हो सकता है, बशर्ते के मेरी तकरीर को दिल से सुने। अभी मैंने जिस आयत को मौजू बनाया, अल्लाह ताला का इरशाद पाक, ईमान वालों खबरदार रहना, ईमान वालों होशियार रहना, ईमान वालों चौकन्ना रहना, चौकन्ना, चादर मत ओढ़ कर रहना, चौकन्ना रहना, कहीं ऐसा न हो दुनिया की मोहब्बत तुम्हें गुमराह कर दे, कहीं ऐसा न हो बाल बच्चों की मोहब्बत तुम्हें तबाह बर्बाद कर दे, कहीं ऐसा न हो जमीन जायदाद सोने चांदी की मोहब्बत तुम्हारी आकबत को खराब कर दे, तुम्हें खबर भी न हो। याद रखो, जो दीन से गफलत बरतेगा वही नुकसान में है, वही घाटे में है, वही खसारे में है। बाबू लोग, अगर मेरी बात समझ में आ गई तो सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। मेरी तरफ देखो, कुरान का अंदाज देखो। कुरान कहता है ईमान वालों बच्चों से होशियार रहना,
بیویوں سے ہوشیار رہنا، بھائی بہنوں سے ہوشیار رہنا، اپنے زمین جائیداد سے ہوشیار رہنا، اپنے سونے چاندی اپنے پیسوں سے ہوشیار رہنا. کہیں ایسا نہ ہو یہ پیسہ تمہیں بے ایمان بنا دے، کہیں ایسا نہ ہو یہ اولاد تمہیں شیطان بنا دے، کہیں ایسا نہ ہو بیوی کی محبت تمہاری عاقبت کو خراب کر دے. یاد رکھو جو دین سے غفلت برتے گا وہی نقصان میں ہے، وہی گھاٹے میں ہے، وہی خسارے میں ہے. بابو لوگ میری طرف دیکھیے، دنیا میں دو طرح کے انسان آئے اور قیامت تک آتے رہیں گے. دنیا میں دو طرح کے لوگ آئے اور قیامت تک آتے رہیں گے. کچھ لوگ ایسے آئے کہ مرنے کے بعد مٹ گئے، نہ ان کی تاریخ باقی ہے، نہ ان کی نشانی باقی ہے، نہ ان کی کہانی باقی ہے. بڑے بڑے راجا مہاراجا تھے، بڑے بڑے بادشاہ تھے، بڑے بڑے نامی گرامی لوگ تھے، گاؤں کے بڑے بڑے پردھان مکھیا سرپنچ تھے، گاؤں کے بڑے بڑے مالدار تھے، مر گئے، مٹی میں مل گئے. خاندان مٹ گیا، نسلیں مٹ گئی، زمین مٹ گئی، نام و نشان دنیا سے ختم ہو گیا. لیکن کچھ لوگ دنیا میں ایسے بھی آئے کہ جیسے کل زندہ تھے آج بھی زندہ ہے، جیسے کل زمانہ ان کو یاد کر رہا تھا آج بھی زمانہ ان کو یاد کر رہا ہے، جیسے کل لوگ ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار تھے آج بھی لوگ ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے. میری طرف دیکھو، فرعون کتنا بڑا بادشاہ تھا، مر گیا مٹ گیا. نمرود کتنا بڑا بادشاہ تھا، مر گیا مٹ گیا. شداد کتنا بڑا بادشاہ تھا، مر گیا مٹ گیا. حامان کتنا بڑا بادشاہ تھا، مر گیا مٹ گیا. بڑے بڑے راجا مہاراجا مر کر مٹی میں مل گئے، زمین کھا گئی، کیڑے مکوڑے کھا گئے، پورا خاندان مٹ گیا. مگر اللہ والوں کو دیکھو، بزرگوں کو دیکھو، جن کے مزار پر جا کر تم چادر چوم کر چلے آتے ہو، پھول ڈال کر چلے آتے ہو، لیکن غور نہیں کرتے بزرگوں کا مزار چادر چومنے کے لیے نہیں ہے، پھول ڈالنے کے لیے نہیں ہے. بزرگوں کا مزار عبرت حاصل کرنے کے لیے ہے، سبق حاصل کرنے کے لیے ہے. بزرگوں کے مزار پر جاؤ تو غور کرو، بڑے بڑے راجا مہاراجا مر گئے، مٹی میں مل گئے، کوئی یاد نہیں کر رہا ہے. لیکن غریب نواز کو بولو سارا ہندوستان یاد کر رہا ہے، غوث اعظم کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے، اعلیٰ حضرت کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے، سرکار مفتی اعظم ہند کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے، سرکار حافظ ملت کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے، حضور صدر الشریعہ علی رحمہ کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے، حضور مجاہد ملت کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے، حضور تاج الشریعہ علی رحمہ کو ساری دنیا یاد کر رہی ہے. جب آپ غور کرو گے تو پردہ نظروں سے ہٹ جائے گا، حقیقت سامنے آ جائے گی کہ جو دنیا کی محبت میں مرتا ہے، جو پیسے کی محبت میں مرتا ہے، جو سونے چاندی کی محبت میں مرتا ہے، دنیا اس کو بھول جاتی ہے. مگر جو اللہ رسول کی محبت میں مرتا ہے دنیا انہی کو یاد رکھتی ہے. مٹھا تو اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانا خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے. ہاتھوں کو اٹھا کر اے ہمارے بچوں، مرنا تو سب کو ہے. ارے زور سے بولو، حدیثیں تو سناؤں گا لیکن آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. میری طرف دیکھیے، اے ہمارے بچوں، مرنا تو سب کو ہے مگر شراب پی کر مت مرو، جوا کھیل کر مت مرو، تاش بازی کر کے مت مرو. اللہ کا خوف پیدا کرو. جس قوم کے سینے سے اللہ کا خوف نکل گیا وہ قوم یا تو گمراہ ہو گئی یا تو وہ قوم کافر و مشرک ہو گئی. یاد رکھو مسلمان، اپنے سینے میں اللہ کا خوف پیدا کرو. شراب سے بچو، جوا سے بچو، سٹا سے بچو، ماں باپ کی نافرمانی سے بچو، بیوی کو تکلیف پہنچانے سے بچو، پڑوسیوں کا حق مارنے سے بچو، کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرنے سے بچو.
اللہ کا خوف رکھو. جس قوم کے سینے میں اللہ کا خوف ہے دنیا کی کوئی طاقت نہیں اس سے مقابلہ کر سکے. دنیا کی کوئی طاقت نہیں اس کی نظر سے نظر ملا سکے. دنیا کی کوئی طاقت نہیں اس کے سینے سے سینہ لڑا سکے. شرط یہ ہے اللہ کا خوف پیدا کرو. شراب جوا سستا سے بچو. اپنا ایمان پختہ رکھو. اللہ پر پختہ یقین رکھو. اللہ سے سچی محبت کرو. رسول سے سچی محبت کرو. حلال پیسہ کھاؤ. حلال پیسہ کماؤ. ادھر دیکھو بچوں کو بھی کھلاؤ بیوی کو بھی کھلاؤ. اگر آپ نے حرام پیسہ بیوی کو کھلایا بچوں کو کھلایا تو ادھر دیکھیے موج مستی بچے کریں گے. جوتا آپ کو کھانا پڑے گا. پٹائی آپ کو کھانی پڑے گی. حساب آپ کو دینا ہوگا. پیسہ کماؤ منع نہیں ہے مگر جائز کماؤ. حلال کماؤ. اللہ کا خوف پیدا کرو. غریبوں سے رشوت مت لو. رشوت کھانا رشوت لینا دینا دونوں حرام ہے. بیٹی کی شادی کرو تو ادھر دیکھو جہیز دینا بھی جائز ہے لینا بھی جائز ہے لیکن مانگنا ناجائز ہے. مانگنے والا اپنے بچے کو بازار میں بالکل جانوروں کی طرح بیچنا چاہتا ہے. یاد رکھو جیسی کرنی ویسی بھرنی. اگر تو نے اپنے بچے کی شادی میں اگر کسی سے جہیز طلب کیا یا کیش طلب کیا کل ہو کر تمہاری بیٹی اگر ہوگی اس کی شادی ہوگی اس میں بھی ویسا ہی سلوک کیا جائے گا. جیسی کرنی ویسی بھرنی. اپنا ماحول صحیح رکھو. اپنی سوسائٹی صحیح رکھو. اسلامی معاشرے میں رہو. اللہ رسول کا خوف پیدا کرو. جس قوم کے سینے سے اللہ کا خوف نکل گیا وہ قوم یا تو گمراہ ہو گئی یا تو کافر و مشرک ہو گئی. اللہ رسول سے محبت کرو. اب چلو میں آپ کو حدیث سناتا ہوں. پہلے تو وہ حدیث سنیے دنیا کیا ہے. ایسی ایسی حدیثیں سناؤں گا کہ بدن کے رونگٹے کھڑے ہوں گے. قسم خدا آنکھوں میں آنسو آئے گا بشرطے کہ میری تقریر کو دل سے سنے. اجازت ہے تو میں آپ کو حدیث سناؤں. سارا مجمع بابو لوگ اگر حدیث سننا چاہتا ہے تو ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. اور زور سے بولو سبحان اللہ. اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ غور سے سنو. ترمذی شریف جلد ثانی باب صفت الجنہ صفحہ نمبر 79. نبی ہریرہ قال قلنا یا رسول اللہ ما لنا اذا كنا عندك رقت قلوبنا وزهدنا وكنا من اهل الاخره فاذا خرجنا من عندك فانسنا علينا وشببنا اولادنا انكرنا نفوسنا. قال عليه السلام يا ابا هريره لو انكم تقولون اذا خرجتم من عندي كنتم على حالكم ذلك لزارتكم الملائكه في بيوتكم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک دفعہ میں نے سرکار سے عرض کیا یا رسول اللہ ہمیں کیا ہو گیا ہے جب تک ہم آپ کی بارگاہ میں رہتے ہیں خوب نماز پہ نماز پڑھتے ہیں تقوی پہ تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ کا خوف رکھتے ہیں آخرت کا ڈر رکھتے ہیں مگر یا رسول اللہ جیسے چلا جاتا ہوں بال بچوں سے ملاقات کرتا ہوں بیوی سے ملتا جلتا ہوں اپنی اولاد کو چھوٹا چاہتا ہوں گلے سے لگاتا ہوں رشتہ داروں سے ملتا جلتا ہوں ہماری حالت بدل جاتی ہے ہماری حالت چینج ہو جاتی ہے. تو نبی نے ارشاد فرمایا یا ابا ہریرہ لو انکم تقولون اذا خرجتم من عندي كنتم على حالكم ذلك لزارت
तहफ़्फ़ुकुमुल मलाइकतु फी बुयूतिकुम, सरकार ने फरमाया ए अबू हुरैरा, जिस अंदाज में मेरी बारगाह में रहते हो, जिस हालत में मेरी बारगाह में रहते हो, उसी हालत में अगर घर पे रहा करो तो याद रखो तुम्हारे घर जाकर अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारा दीदार करेंगे। कितने लोगों ने हदीस सुन लिया? हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। हजरात इधर देखिए, मैंने जो आपको हदीस सुनाई, सारा मजमा बिल्कुल अदब से सुने। अभी तो मैंने एक हदीस सुनाई, हवा चल रही है, आप देख रहे हैं, आपने पिंडाल घेर के नहीं रखा है, कम से कम स्टेज को घेरना चाहिए। हंसिए नहीं, ये गलत बात है। तकरीर कर रहा हूं, आपने चादर मेरी उतरवा दिया, कुर्सी पर रखवा दिया। एक तो पिंडाल में बोलो उत्तर दक्षिण बोलो, उधर से हवा आ रही है, मैं तकरीर कर रहा हूं, बदन सर्द हो रहा है, मैं जान रहा हूं कि मुझको तकलीफ हो रही है, लेकिन आपको बर्दाश्त करना। बहरहाल तशरीफ रखिए, बहरहाल कोई बात नहीं, बैठिए, आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, अल्लाह आपको सलामत रखे। अभी मैंने आपको एक हदीस सुनाई, मेरी तरफ देखिए। अबू हुरैरा ने क्या कहा? या रसूल अल्लाह, आपकी बारगाह में रहता हूं, खूब नमाज पढ़ता हूं, खूब रोजा रखता हूं, अल्लाह का खौफ रखता हूं, कयामत का डर रखता हूं, कब्र से डरता हूं, लेकिन जैसे घर पहुंचता हूं बीवी पर नजर पड़ती है, बच्चों पर नजर पड़ती है, रिश्तेदारों पर नजर पड़ती है, तो मैं सब भूल जाता हूं। ये किसने कहा? जब बोलो अबू हुरैरा ने, कि सब भूल जाता हूं। तो नबी ने फरमाया, अबू हुरैरा, जैसे मेरी बारगाह में तुम कयामत का खौफ रखते हो, अल्लाह का खौफ रखते हो, कब्र का खौफ रखते हो, रसूल से मोहब्बत करते हो, इसी अंदाज में अगर घर पे रहो तो अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारे घर पहुंचकर तुम्हारे चेहरे को देखा करेंगे, तुम्हारे चेहरे की जियारत करेंगे, तुम्हारा दीदार करेंगे। हजरात, इस हदीस से एक बात तो ये मालूम हुई, दूसरी बात ये मालूम हुई कि औलाद की मोहब्बत, बच्चों की मोहब्बत, रिश्तेदार की मोहब्बत इंसान के अंदर बदलाव पैदा कर देती है, अल्लाह रसूल का खौफ निकाल देती है। इसलिए बच्चों से मोहब्बत करो, मना नहीं है, उतनी ही मोहब्बत करो जितना उनका हक है। बीवी से मोहब्बत करो, उतनी ही करो जितना उनका हक है। माँ बाप से मोहब्बत करो, उतनी ही करो जितना उनका हक है। ये बच्चे मरने के बाद तुम्हें काम नहीं आएंगे, ये बीवी काम नहीं आएगी, ये रिश्तेदार काम नहीं आएंगे, कब्र में अगर काम आएगा तो याद रखो आपका अमाल आपको काम आएगा। आपने जो दुनिया से किया, जो दुनिया में अच्छा अमल किया है, वही अमल कब्र में काम आएगा। अभी तो आपने एक हदीस